खुदावंद यीशु मसीह के अज़ीम बाबरकत और जलाली नाम में आप सबकी सलामती हो। मेरे अज़ीज़ों, मेरा दिल खुदावंद की शुक्रगुजारी से भरा हुआ है फजल टेलीविज़न के लिए, खुदा के खादम पास्टर इमरान फजल साहब के लिए, उनकी अहलिया, उनकी सारी टीम के लिए, कि किस तरह से मुख्तलिफ़ खुदाम जो है वो इस टीवी की वसासत जो है वो खुदा के कलाम को और अंजील की मनादी को जो है वो दुनिया तक पहुँचा रहे हैं। और हम दुआ गो हैं उनके लिए, खुदा इसी तरह उनको दुनिया की तूल वर्ष के अंदर हमेशा इस्तेमाल करता रहे। मेरा नाम सुनील कादर है और मेरा ताल्लुक़ जो है वो पाकिस्तान गॉस्पेल असेंबली से है, जिसे दुनिया जो है वो PGA के नाम से जानती है, जो बिशप डॉक्टर विलियम जॉनसन उसके फाउंडर एंड चेयरमैन है। मैं उनका रूहानी फ़र्जंद हूँ और आज खुदा के कलाम को आपके तक पहुँचाने को हूँ। और आज जिस मौजू पर बात करने को हूँ वो ख़ास कलमा के ताल्लुक़ से है, और वो कलमा पहला कलमा है, और हम इस कलमा के ताल्लुक़ से सीखेंगे, जानेंगे, समझेंगे, जिसे हम मुआफ़ी का भी कलमा कहते हैं। ये यीशु मसीह की वो दुआ है जो उसने बाप से उस सलीब पर अदा की, और किस तरह से उनकी ज़ुबान मुबारका से जो है वो अल्फाज अदा होते हुए हम देखते हैं। लेकिन इससे पहले कि हम उस के ताल्लुक़ से सीखें, समझें और जानें, आइए चंद लम्हों के लिए इस बात पर गौर करें कि जब यीशु मसीह बागे गतसमनी से लेकर सलीब तक का उनका सफ़र है, किस तरह से तरह तरह के सवालात, अबलीस की कुफ्तों का जो उन पर हमला करना और उस मंसूबा तक ना पहुंचने देने तक का तमाम जो सफ़र है, जो उन्होंने कोशिश की कि किसी तरह से वो अपने बाप के उस मंसूबा को पूरा ना कर सके जिसके लिए वो इस ज़मीन पर भेजा गया है। और किस तरह से हम देखते हैं कि यीशु मसीह जब यरूशलेम के अंदर दाखिल होते हैं, हैकल में जाते हैं, और किस तरह से उस सारे माहौल को, पस मंज़र को हम देखते हैं। लेकिन हम यहाँ पर देखते हैं कि यीशु मसीह बहुत कम जो है वो तालीम देते हुए नज़र आते हैं, क्योंकि वो जो है आने वाले वक़्त के लिए अपने आप को तैयार कर रहे थे, पेश कर रहे थे, ताकि जो क़ुव्वत और ज़ोर जो है उसको ज़्यादा से ज़्यादा जो है उस वक़्त के लिए बचाया जा सके। और मैं ये इज़्ज़त की बात समझता हूँ कि खुदा ने मुमकिन किया है कि इस कलमा के ताल्लुक़ से मैं आपके साथ शेयर कर सकूं, बांट सकूं। यूँ तो मैं अपने आप को इस काबिल नहीं समझता, लेकिन ये उसका फ़ज़ल और रहम है, और मैं चाहता हूं कि इस ताल्लुक़ से ज़रूर जो है इस कलमा की चंद बातों और इस थोड़े वक़्त के अंदर तशरीह कर सकूं। और आप देख सकते हैं कि जब यीशु मसीह सलीब पर थे और सलीब पर उनके होंठ बिल्कुल खुश्क फटे हुए थे, और ऐसी हालत थी कि जिसको सोचना भी मेरे और आपके लिए बड़ा मुश्किल है, क्योंकि जिस तरह का एक मंजर था, माहौल था, अगर हम रोमी हुकूमत को देखें तो ये सज़ा उनकी तरफ से एक लानती मौत थी, जो वो ऐसे डाकुओं को, ऐसे लोगों को देते थे जो बदकार होते थे और बड़े गुनाहगार लोग होते थे, उनको वो अज़ियतनाक मौत देते थे। और यीशु मसीह के उस बदन पर जो वो कुर्बान कर रहा था, अगर उस पर निगाह करें तो हम देख सकते हैं कि किस तरह से वो सुबह 9 बजे लटकाए गए, और जो फ़ौजी थे, जो उस वक़्त के रोमी हुकूमत के सिपाही थे, वो समझ लें ऐसे थे, एक बाइबल स्कॉलर उनके ताल्लुक़ से लिखता है कि वो किलर मशीन्स थे, कि उनके लिए किसी को सलीब पर चढ़ाना आम सी बात थी, और एहसास नाम की चीज़ उनकी ज़िंदगी के अंदर मौजूद ना थी। और उनके लिए उस दिन, जिस दिन उन्होंने देखा कि 3 लोगों को सिर्फ मसलूब किया जा रहा है, तो उनके लिए वो बड़ा हल्का सा काम था, क्योंकि वो रोज़ तकरीबन जो था वो 50 से लेकर 100 या इससे भी ज़ायद लोगों को जो थे वो हर रोज़ लटकाते थे सलीब पर, और विदिन अ सेकेंड्स के अंदर जो है वो इतने तेज़ काम करने वाले थे, उनको फील नहीं था होता कि किसी की टांगों पर कील लगाने हैं, पाँव पर कील लगाने हैं, हाथों पर कील ठोंकने हैं,
कोई एहसास नाम की, मैं बता रहा हूँ आपको, कि उनके अंदर चीज़ नहीं थी। किसी का खून बह रहा है, कोई उनको कोई चीखो पुकार कर रहा है, कोई उनको इस चीज़ से फ़र्क नहीं था पड़ता। तो उस दिन उनके लिए बड़ा आसान सा काम था और उन्होंने 3 सलीबों को विद इन अ सेकेंड्स के अंदर जो है वो खड़ा कर दिया। और किस तरह से जब उन्होंने यीशु मसीह को सलीब पर जो है वो लटका दिया, तो उनके जो शोल्डर्स थे वो निकल चुके थे, और शोल्डर्स भी निकल चुके थे, और बॉडी का जो सारा वज़न था वो शोल्डर्स और पसलियों के ऊपर था, जिसकी वजह से जो फेफड़े थे वो पिचकते जा रहे थे, और जिसकी वजह से उनको सांस लेना जो था वो इतना दुश्वार होता था कि जब भी उनको कलमा को अदा करना पड़ता था तो वो अपने उस बदन के वज़न को जो था वो ऊपर को लेकर आते ताकि वो कलमा को अदा कर सकते। और ये एक ऐसा दर्दनाक वाक़या और वक़्त था जिसमें यीशु मसीह ने तमाम कलमात हैं उनको अदा भी किया। लेकिन इसको हमेशा याद रखिएगा, यूहन्ना की इंजील और उसका 10वां बाब और उसकी 17वीं आयत और 18वीं आयत, और बाइबल मुक़द्दस के अंदर यूँ लिखा है कि बाप मुझसे इसलिए मोहब्बत रखता है कि मैं अपनी जान देता हूँ ताकि उसे फिर ले लूँ। ये बात यीशु मसीह की ज़ुबान मुबारका से अदा हुई, और लिखा है कि कोई उसे मुझसे छीनता नहीं बल्कि मैं उसे आप ही देता हूँ। मुझे उसके देने का भी इख्तियार है और फिर लेने का भी इख्तियार है। ये हुक्म मेरे बाप से मुझे मिला है। तो मेरे अज़ीज़ों, इस बात को, इस आयत को आपने अपने सामने रखना है, और तब आप इस माहौल को, इस मंज़र को ज़्यादा वाज़ेह तौर पर समझ और सीख सकेंगे। और जब यीशु मसीह ने उस भीड़ को, जो उस वक़्त में कई तरह की चैम गोइयाँ जो है वो करती हुई में नज़र आती है, कुछ उसकी तरफ, कुछ उसके मुखालिफ, और कोई दो तरफा थी, और कभी कोई उसके साथ और कभी उसके ख़िलाफ़, तो इस तरह का माहौल जो है वो हमें नज़र आता है। लेकिन हम सलीब पर एक मंजर को देखते हैं कि एक खुदा का बेटा यीशु मसीह सलीब पर लटका है, और किस तरह से सलीब के पाया पर उसका खून बह रहा है, सर पर कांटों का ताज है। उसने हमारे दुखों, नफ़रतों और करूरतों और मुसीबतों, परेशानियों का ताज अपने ऊपर पहन रखा है, और रहमत, बरकत और कुव्वत और मसा और ज़ोर का और ताकत सा जो ताज है वो उसने हमें दिया है, जो कि हमेशा की ज़िंदगी का ताज है। सो मेरे अज़ीज़ों, इस मंजर को हम बड़े गौर करेंगे जब यीशु मसीह ने बड़ी बुलंद आवाज़ से, तकरीबन सुबह 9 बजे का वक़्त था, पुकार कर ये कहा, ऐ बाप, इनको माफ़ कर क्योंकि ये नहीं जानते कि ये क्या करते हैं। लूका की इंजील उसका 23वां बाब और उसकी 34वीं आयत है, जिसे हम पहले कलमा के ताल्लुक़ से जानते हैं। ये कलमा माफ़ी का कलमा कहलाता है, और ये कलमा जो है मसीह की बशीरत में आखिरी दुआ भी है। और इस कलमा के ताल्लुक़ से ये एक ऐसी दुआए खैर और दुआए माफ़रत है जिसमें दूसरों की ज़ात का फ़िक्र बदरजा उत्तम मौजूद नज़र आता है। और एक बड़ा बोझ जो है यीशु मसीह जो नस्ल इंसानी के लिए रखता है, और जब वो देखते हैं कि किस तरह से ये वही लोग हैं जो कुछ दिन पहले मेरे साथ खड़े थे, मेरी तरफ की बातें करते थे, लेकिन आज वो वक़्त आन पहुंचा है कि बाप की वो मर्ज़ी पूरी हो जिस मर्ज़ी को मैं पूरा करने के लिए इस ज़मीन पर नस्ल इंसानी के लिए आया हूँ। और ये दुआ उसके उस्ताद बाअमल होने का भी सबूत है। अमली तौर पर यीशु मसीह ने वो सब कुछ करके दिखाया है जो उसकी तालीम का खासा रही है, कि जो बातें वो अपनी तालीम के अंदर करता था और हमेशा उसने वो काम करके दिखाया है जो वो करने के लिए इस ज़मीन पर आया था। और ये दुआ जो है एक माफ़ोकुल फ़ितरत दुआ है, जो माफ़ोकुल
انسانیت کے لیے ہمدردی اور معافی کا اظہار ہے، کیونکہ انسان ہوتے ہوئے تو ہم کسی کو معاف کرتے ہوئے جو ہے وہ دیر کر سکتے ہیں، ہو سکتا ہے ہم معاف نہ کر پائیں، لیکن یہاں پر جو اتنے کرب کے اندر، اتنی درد کے اندر، اتنے دکھ کوڑے لگائے گئے ہیں، تھپڑ مارے گئے، اس کے منہ پر تھوکا گیا ہے، اور کتنا دکھ پہنچایا گیا ہے، اور یہاں تک کہ اس نے صلیبی موت کو گوارا کیا ہے۔ اور یہ دعا ہمیں یہ درس دیتی ہے کہ خداوند کی معاف کرنے والی روح میں لا علمی کے گناہ کے لیے ایک نرم گوشہ موجود ہے۔ آج ہمارے دل دوسروں کے لیے نرم نہیں ہوتے، لیکن یہاں پر خدا کا بیٹا یسوع المسیح موجود ہے، جو جہان کے گناہوں کو اٹھا لے جاتا ہے، جو ہمیشہ اپنے باپ کی آواز کو سنتا اور جیسے وہ کام کرتا تھا اس کام کو پورا کرنے کے لیے جو ہے وہ بڑی جان فشانی کے ساتھ اس منصوبہ کو پورا کرنے جا رہا ہے جس کے لیے وہ اس زمین پر اترا ہے۔ اگرچہ زمین پر دنیا میں کہیں پر بھی لا علمی قابل معافی نہیں ہے، تو بھی یہ کلمہ جو معافی کا کلمہ ہے وہ سب سے پہلے معافی کا اعلان کرتا ہوا نظر آتا ہے، کیونکہ یہ معافی کا کلمہ جو ہے وہ باقی 6 کلمات کی بنیاد ہے، اور یہ کلمہ جو ہے وہ مسیحیت کی جان ہے، کیونکہ مسیحیت جو ہے وہ معافی کا پیغام اور محبت کا درس دیتی ہے۔ اور اگر کوئی محبت نہیں دکھاتا، اگر کوئی دوسرے کو معاف نہیں کرتا، تو وہ مسیح میں سے نہیں ہو سکتا، کیونکہ اے باپ ان کو معاف کر۔ وہ معافی کا پیغام لے کر آیا ہے، اور اگر پہلے معافی کا پیغام کا اعلان نہ ہوتا تو باقی جو 6 کلمات تھے وہ بے فائدہ تھے۔ اس لیے میرے عزیزو، سب سے پہلے ہمیں بھی یسوع المسیح کے زبان مبارکہ سے جو الفاظ ادا ہوئے ان پہ غور کرنے کی ضرورت ہے کہ کیا کہیں ہماری زندگیوں میں، ہمارے خاندانوں میں ایسے لوگ موجود تو نہیں جن کو ہم نے آج تک معاف نہیں کیا، اور معافی کے اندر ایک ایسا ایلیمنٹ موجود ہے جس سے ہم خود کو آزاد کرتے ہیں۔ یہ ایک تعلیمی بات ہے سمجھنے والی، کہ جب ہم دوسروں کو معاف کرتے ہیں تو بیسیکلی ہم اپنے آپ کو آزاد کرتے ہیں، کیونکہ ہم جکڑے ہوئے ہیں اب تک، کیونکہ یسوع المسیح جو نہ گناہ سے واقف تھا، نہ گناہ گار ہے، نہ کسی کو دکھ پہنچایا ہے، ہمیشہ مدد کی ہے، معجزات دکھائے ہیں، بدرو گرفتہ کو آزاد کیا ہے، مردوں کو زندہ کیا ہے، لیکن تو بھی وہ اس سارے منظر کو، اس سارے ماحول کو جب دیکھتا ہے تو وہ صرف اس بھیڑ کو نہیں دیکھ رہا جو صرف اس وقت وہاں پر موجود تھی، بلکہ اس کے سامنے ہر وہ شخص جو اس وقت دنیا کے اندر اور تمام تر آنے والی نسل انسانی کے اندر موجود اور موجود ہوگا، اس کے سامنے وہ تمام کے تمام لوگ موجود تھے جن کا کفارہ، جن کا فدیہ دینے کے لیے وہ صلیب پر جو ہے قربان ہونے کے لیے تیار ہے۔ اور یہ کلمہ ہمیں سکھاتا ہے کہ مسیح خداوند اپنی ذات میں، اپنے جوہر میں اور حیثیت میں کامل انسان اور کامل خدا ہے، اور یہ کلمہ خداوند یسوع مسیح کا خدا باپ سے شخصی، الہی اور الہی حیثیت کا اظہار ہے، اور اے باپ کے جو الفاظ ہیں وہ اس رشتے پر تصدیق کی مہر لگا دیتے ہیں کہ اصل اور حقیقی برا اور بیٹا جو ہے وہ خداوند یسوع المسیح ہے، جو باپ کی مرضی کو پورا کرنے کے لیے اس زمین پر آیا ہے۔ اور صلیب پر مسیح یسوع کا کلام کرنا، معاف کرنا، دعا دینا، محبت کرنا کوئی آسان کام نہیں ہے۔
جتنا آسان ہمیں لگتا اور دیکھنے کو ملتا ہے اتنا آسان یہ سب کچھ نہیں ہے، جس کو ہم بڑی آسانی کے ساتھ بیان کر دیتے ہیں، کہہ دیتے ہیں۔ اس لیے میں نے کہا کہ یہ میری ایک چھوٹی سی کوشش ہے، میری اوقات نہیں ہے کہ میں یسوع مسیح کی زبان مبارکہ سے ادا کیے ہوئے الفاظ کو بیان کر سکوں، شیئر کر سکوں۔ یہ اس کا فضل اور رحم ہے، کیونکہ خدمت اس کے رحم سے، بلاوا اس کے فضل سے ہمیں ملا ہے، اور وہ ایمان کی توفیق کے مطابق جو ہے ہر انسان کو توفیق بخشتا ہے۔ اور جو ہمارے خداوند نے سب سے پہلے کیا، یہ اس کی زمینی 3.5 سال کی خدمت کا نچوڑ ہے، جو صلیب پر اس کی زبان اقدس سے جو ہے وہ الفاظ ادا ہوتے ہوئے میں نظر آتے ہیں۔ اور معافی جو ہے وہ محبت کی بنیاد اور جان بھی ہے، کیونکہ مسیحیت کا پیغام بھی محبت ہے، اور خدا کا پیغام بھی محبت ہے، خدا خود بھی محبت ہے۔ بائبل مقدس کا مرکزی پیغام، مرکزی مضمون خدا کا بیٹا یسوع المسیح اور اس کی محبت ہے۔ خدا نے دنیا سے ایسی محبت رکھی کہ اس نے اپنا اکلوتا بیٹا بخش دیا، تاکہ جو کوئی اس پر ایمان لے کر آئے ہلاک نہ ہو بلکہ ہمیشہ کی زندگی پائے۔ کیوں ہلاک نہ ہو؟ کیونکہ جو ہلاکت ہے وہ گناہ کے سبب سے آئی، لیکن جو صلیب پر لٹکایا گیا ہے وہ تو گناہ سے واقف نہ تھا، لیکن میرے اور آپ کے لیے گناہ بن گیا، تاکہ اس میں سے ہو کر ہم خدا کی راست بازی ہو جائے، اور اس کی موت نے نسل انسانی کی موت کو اپنے اندر لے کر زندگی کے اندر بدل دیا۔ اور وہ یہاں پر بھی زندگی کا پیغام دے رہا ہے، معافی کا پیغام دے رہا ہے، محبت کا پیغام دے رہا ہے۔ دکھوں کو برداشت کرنا اور دکھ دینے والوں کو معاف کرنا، ان کو محبت اور معافی کی دعا دنیا میں صرف مسیحیت ہی کے اندر نظر آتی ہے، اور یہ مسیح کا ایک عملی نمونہ ہے جو اس نے پورا کر کے دکھایا ہے۔ اور آج ہم نے بھی اپنے رویوں سے، اپنے کرداروں سے، فیملی سے، اپنی شخصی زندگی سے اس کردار کو ظاہر کرنا ہے، اس رویہ کو ظاہر کرنا ہے جو مسیح یسوع کے مزاج میں ہمیں نظر آتا ہے۔ ہمارے مسیح نے ہمیں درس دیا ہے کہ دوسروں کو معاف کریں، یعنی 7 کے 70 بار، یعنی کہ جو 490 مرتبہ میں نظر آتا ہے، اور اس میں لامحدود معافی موجود ہے، اور جس کو اس نے صلیب پر عملی طور پر پورا کر کے دکھایا، اور اپنے دشمنوں سے محبت اور پیار ہمیشہ کرتے رہنا اور معاف کرتے رہنا ہے۔ اور مسیح کی اس دعا نے جو باپ کا غضب تھا جو وہ نسل انسانی کے لیے رکھتا تھا، یسوع المسیح نے، کیونکہ جب یکسالہ برا کو مذبح پر بھونا جاتا تھا اس آگ کے اندر، تو بیسیکلی وہ آگ جو ہے وہ خدا کے غضب کو پیش کرتی ہے، اور خدا کے غضب کی آگ جو ہے بیسیکلی اس قربانی کے اندر جو ہے، جب وہ قربانی گزرانی جاتی تھی، اس کی خوشبو جو ہے وہ خدا کے پاس پہنچتی تھی اس کی حضوری کے اندر، تو وہ خدا قربانی کو قبول کرتا تھا، اور قبولیت کے سبب سے جو تھا وہ 1 سال کے لیے ان کے گناہوں کو بخش دیتا تھا، کیونکہ ان کی قربانی قبول ہو جاتی تھی۔ اسی طرح یہاں پر جو قربان ہو رہا ہے وہ خدا کا بیٹا یسوع المسیح خود ہے، اور کامل قربانی دینے کے لیے اپنے آپ کو پیش کرتا ہے، تاکہ وہ غضب کا پیالہ جو نسل انسانی کے لیے خدا رکھتا تھا، وہ اپنے بیٹے کے وسیلہ سے جو ہے اس غضب کو جو ہے وہ نسل انسانی پر نازل نہیں کرتا، بلکہ اس کا غضب جو ہے وہ مسیح کی قربانی کے سبب سے ٹھنڈا ہوتا ہوا نظر آتا ہے۔ اور کس طرح سے اس محبت کو اور پیار کو ہم دیکھتے ہیں کہ جو پیالہ مسیح نے لیا ہے اس کے سبب سے خدا کا جو غضب ہے وہ ٹھنڈا ہو گیا ہے۔ اور آخر میں چند باتیں اس تعلق سے بھی دیکھیں گے کہ مسیح خداوند نے کیوں معاف کیا، اور اگر ہم دیکھیں کہ معاف نہ کرتے تو خدائے محبت، وہ جو رحیم، ترس کھانے والا
اور استاد باعمل نہیں بن سکتا تھا، کیونکہ اس کے قول و فعل کے اندر تضاد آ جانا تھا کہ جو باتیں، جو تعلیم وہ دیتا رہا، اگر وہ یہ سب کچھ نہ کرتا تو وہ پورا ہوتا ہوا ہمیں نظر نہیں آتا تھا۔ اور معاف کرنے سے وہ خدا کا فضل، صادق القول اور نجات دہندہ ٹھہرتے ہیں۔ اور پھر معاف کرنے سے ہی انہوں نے شریعت کو پورا کیا ہے، اور اس بات کا ثبوت ہمیں ملتا ہے کہ معاف کرنے سے وہ گناہ گاروں کا نمائندہ بنتا ہے، اور وہ گناہ سے تو نفرت کرتا ہے لیکن گناہ گار سے پیار کرتا ہے۔ اسی لیے تو وہ درخواست کرتا ہے، باپ ان کو معاف کر، کیونکہ یہ نہیں جانتے کہ یہ کیا کرتے ہیں۔ اور اس نے کیا معاف کیا؟ یسوع المسیح نے انسان کے اس گناہ کو معاف کیا جو سب سے پہلے باغ عدن کے اندر ہوا تھا۔ اس کے بعد جو نسل انسانی کے اندر گناہ وہ سراحت کرتا ہوا نظر آتا ہے، کینہ، بغض، حسد، شک، تفرقے، برائیاں، نفرتیں، کرودتیں، جسم کے کام، آنکھوں کی خواہش اور خود غرضی، بے حسی اور ہر قسم کے ایسے کام جو ناراستی کو پیدا کرتے ہیں، ان تمام تر گناہوں کو یسوع المسیح نے معاف کیا۔ اور جتنی وہاں پر بھیڑ موجود تھی، ایسے لوگ جو اس کے مخالف تھے، قربانی جو تھے وہ مانگ رہے تھے، مصلوب کرنا چاہ رہے تھے، یسوع المسیح نے ان سب کو معاف کیا ہے۔ میرے عزیزو، آج میں بھی اس معافی کا حقدار ہوں، کیونکہ حقیقی برا قربان ہوا ہے، اور اس کی معافی تمام تر لوگوں کے لیے، خاص طور پر ایسے لوگ جو آج بھی گناہ کے اندر ہیں۔ سو میرے عزیزو، اپنی اپنی زندگی پر نگاہ کریں، غور کریں، اور اس کے کفارہ اور فدیہ اور قربانی کو قبول کریں، اور اس بات کو سمجھیں اور جانیں، اور اپنی زبان سے اقرار کریں کہ یسوع میرا خداوند ہے۔ وہ اب نہ تو چرنی میں موجود ہے اور نہ ہی قبر میں موجود ہے، بلکہ وہ باپ کی دائیں طرف بیٹھا ہوا میرے اور آپ کے لیے وہاں سے بھی شفاعت کرتا ہے، اور شفاعت کے اندر بھی معافی کا ایلیمنٹ ملتا ہے۔ تو خداوند آپ سب کو یہ توفیق بخشے تاکہ ہم ان باتوں کو سیکھ اور سمجھ اور جان سکیں۔ خداوند آپ سب کے ساتھ ہو۔ گاڈ بلیس یو۔ اس پروگرام کو دیکھنا نہ بھولیے گا۔ کیپ واچنگ فضل ٹیلی ویژن۔ مے گاڈ بلیس یو آل۔